اسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فجر کی اذان میں الصلاة خیر من النوم کا چھوٹ جانا. مفتی صاحب میں فجر کی اذان دے رہا تھا اور مجھ سے الصلاة خیر من النوم چھوٹ گیا, تو اب کیا اذان ہو جائیں گی؟ کیا اذان کا اعادہ کرنا لازم اور ضروری ہے؟ فجر کے اذان میں اگر الصلاة خیر من النوم چھوٹ جائے اور اذان ختم ہونے سے پہلے یاد آئے الصلاة خیر من النوم, یہ الفاظ لوٹائے اور اس کے بعد والے تمام الفاظ لوٹائے, اس صورت میں جبکہ اذان پوری نہ ہوئی ہو. لیکن اگر اذان پوری ہو چکی تو اب اعادے کی ضرورت نہیں ہے, اذان ہو جائیں گی. اللہ اللہ